عيد مبارك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك الملك لا شريك لك. قربانی کے جذبے سے سرشار لاکھوں پاکستانیوں نے قربانی کا فریضہ سر انجام دیا. بہاولپور میں نماز عید کا سب سے بڑا اجتماع مرکزی عید کا بہاولپور میں ہوا. بہاولپور کی منڈیوں میں آج بھی خریدار جمع ہیں. ٹریننگ کے ساتھ آمدن بھی. رائز کالج بہاولپور اور امیڈین ٹائمز کے اشتراک سے میڈیا سٹڈی جرنلزم کے طلبہ و طالبات کے انٹرنشپ کے داخلے یکم نومبر سے شروع ہوں گے، جہاں ٹی وی رپورٹنگ، نیوز کاسٹنگ، ریڈیو اور آرٹیکل رائٹنگ کی تربیت دی جائے گی. داخلہ لینے کے خواہشمند رائز کالج رابطہ کر سکتے ہیں. اور امیڈین ٹائمز کا عید ایڈیشن کل مارکیٹ میں دستیاب ہوگا. بہاولپور کی تاریخ کا پہلا انٹرنیٹ پر دستیاب اخبار جو 2010 سے انٹرنیٹ پر پڑھا جا سکتا ہے.